سفارت خانہ پاکستان دی ہیک کی جانب سے کرسمس کے موقع پر نیدرلینڈ میں مقیم پاکستان نژاد مسیحی برادری کے لیے پاکستان ہاؤس میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. سفیر پاکستان سلجوک مستنصر تارڈ نے شرکا کو خوش آمدید کہتے ہوئے ان کے اہل خانہ کو کرسمس کی مناسبت سے مبارکباد پیش کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا. اردو چرچ ہالینڈ سے آئے ہوئے مہمانوں نے روایتی مسیحی گیت گائے اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے دعائیں بھی کیں. سفیر پاکستان سلجوک مستنصر تارڈ نے بین المذاہب ہم آہنگی کی اہمیت اور پاکستان میں اقلیتوں کو اہم کردار پر روشنی ڈالی. انہوں نے پاکستانی شہریوں اور اقلیتوں کے فلاح و بہبود کے لیے حکومت پاکستان کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کو بھی اجاگر کیا اور نیدرلینڈ میں ملک و قوم کا وقار بلند کرنے میں اردو چرچ ہالینڈ اور پاکستانی مسیحی کمیونٹی کے مثبت کردار کو سراہا. شرکا نے اس پر مسرت موقع پر سفارت خانہ پاکستان کی جانب سے اس تقریب کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیا.